फाइन मैम। बाकी स्टूडेंट्स कहाँ हैं? तो आज का हमारा टॉपिक जो है वो है मिथ्स एंड टैबूज रिगार्डिंग रिप्रोडक्शन के रिगार्डिंग जो मिथ्स है, टैबूज है, उनको आज पढ़ना है। मिथ्स क्या होता है? मिथ्स मीन्स फॉल्स बिलीफ, झूठा विश्वास होता है ना। ऐसे ही बोलते हैं ना, ये अगर ये गए तो ऐसे होगा, अगर ऐसा हो जाएगा। फॉल्स बिलीफ, जो हो ही नहीं सकता है उसी को मानना, उसी को एक्सेप्ट करना, झूठा विश्वास, फॉल्स बिलीफ। टैबूज होता है जो सोशल कस्टम ने प्रोहिबिटेड, खत्म, मतलब उस पे रोक टोक लगाई हो। मतलब समाज में कोई चीज है जिसमें रोक टोक, जैसे पहले ही जो आपने पढ़ा होगा हिस्ट्री में, ये सती सिस्टम, ऑल दैट, विडोर मैरिज, क्या कुछ ऐसे ही थे ना। वो सोसाइटी ने क्या उस पे, अगर किसी का मतलब हस्बैंड मर जाता था तो उसको फिर जलाया जाता था। वो क्या, वो सोसाइटी के रूल्स थे। तो उन चीजों को हम टैबूज बोलते हैं। क्या, जो समाज में किसी चीज को रोक टोक लगाना, उसको हम टैबूज बोलते हैं। मिथ्स हो गया फॉल्स बिलीफ। क्लियर? मिथ्स और टैबूज में फर्क पता चली। मिथ्स जो होता है ना, फॉल्स बिलीफ, झूठा विश्वास, किसी चीज को बोलना है, अगर ऐसा हो जाएगा तो ऐसा हो जाएगा, अगर हम ऐसा करेंगे तो ऐसा हो जाएगा। टैबूज होता है जिसको समाज ने या सोसाइटी ने किसी चीज पे रोक टोक लगाई हो, उसको हम बोलते हैं। जबकि उनको रोक टोक नहीं लगानी थी, उसी चीज पे रोक टोक लगाना, उसको हम टैबूज बोलते हैं। आज हमें वही टैबूज और मिथ्स रिगार्डिंग रिप्रोडक्शन, क्या थे मिथ्स और टैबूज, वही आज हमें पढ़ने हैं। आपने सुना होगा, मतलब ऐसे ही, मतलब जब बेबी पैदा होता है, अगर वो बेबी गर्ल होती है, रेस्पॉन्सिबल हमारे समाज में, तो रेस्पॉन्सिबल बोलते हैं। रेस्पॉन्सिबल कौन है? मदर है। मदर है रेस्पॉन्सिबल, दैट इज वाई इसका बेबी जो है बेबी गर्ल है। या मतलब जिसको दूसरी बेटी या तीसरी बेटी पैदा होती है, समाज उसको मतलब उसको उसको बेचारे को इतना सुनना पड़ता है, इतना मतलब समाज में बहुत सारे ऐसे हैं, चीजें हैं जिसका रेस्पॉन्सिबल या गर्ल को या समटाइम्स बॉय को भी रेस्पॉन्सिबल बोलते हैं। मतलब अगर बेबी गर्ल पैदा हो गया, बेबी बॉय पैदा हो गया, हम उसका कोई भी, हम सब उसका सब कुछ रेस्पॉन्सिबल मानते हैं कि फीमेल है। जबकि ना उसका रेस्पॉन्सिबल फीमेल है ना मेल है। कौन है रेस्पॉन्सिबल? स्पर्म, मेल गैमेट रेस्पॉन्सिबल है, क्योंकि जो फीमेल है उसके पास एक ही सेक्स क्रोमोसोम होता है, एक्स क्रोमोसोम। ये मैंने आपको कल बोला, एक ही सेक्स क्रोमोसोम होता है। जबकि जो मेल है, मेल का जो स्पर्म है उसमें हाफ एक्स सेक्स क्रोमोसोम्स होते हैं और हाफ वाई क्रोमोसोम से बना होता है। आया समझ? तो उसका सारा रेस्पॉन्सिबल ना तो फीमेल है ना तो मेल है, बल्कि स्पर्म जो मेल गैमेट है वही रेस्पॉन्सिबल, मेल सेक्स क्रोमोसोम रेस्पॉन्सिबल है। अगर वो एक्स एक्स के साथ मीट हो जाएगा, बेबी गर्ल हो जाएगा, एक्स वाई के साथ, क्योंकि हमेशा जो फीमेल होती है उसके पास एक ही सेक्स क्रोमोसोम, उसके पास कौन से सेक्स क्रोमोसोम है? एक्स क्रोमोसोम। मगर जो बॉय होता है, फीमेल होता है, उसके पास दोनों क्रोमोसोम्स, उसके स्पर्म में, उसके मेल गैमेट में दोनों क्रोमोसोम प्रेजेंट होते हैं। हाफ गैमेट एक्स से, हाफ गैमेट वाई से होता है। तो रेस्पॉन्सिबल ना तो मेल है ना तो फीमेल है, बल्कि स्पर्म जो होती है, मेल गैमेट होती है, वही रेस्पॉन्सिबल है। मगर हमारे समाज में क्या मिथ्स है, टैबूज है। रेस्पॉन्सिबल रिगार्डिंग सेक्स ऑफ द चाइल्ड किसको माना जाता है? फीमेल। हम हमेशा बोलते हैं फीमेल को रेस्पॉन्सिबल। या बहुत सारी ऐसी सिचुएशंस आपने देखी होगी, अगर किसी को दो बेटियां पैदा होती है, उसको फिर डिवोर्स देते हैं। ना दयम कूर, इसको दूसरी पैदा बेटी होगी, मतलब उस पे भी फीमेल रेस्पॉन्सिबल होती है। इसको दूसरी बेटी पैदा होगी, जबकि बेचारी वो रेस्पॉन्सिबल नहीं होती, ना मेल रेस्पॉन्सिबल। मैंने बोलती हूँ मेल रेस्पॉन्सिबल, मेल का जो स्पर्म है ना, मेल गैमेट है ना, वही रेस्पॉन्सिबल होता है।
اور سفر کس کو کرنا پڑتا ہے؟ سفر کرتی ہے فیمیل. بہت سارے کیسز ایسے ہو گئے جس کی وجہ سے اسی سیکس آف دا چائلڈ کی وجہ سے جو مدر ہوتی ہے اس کو بہت کچھ سفر کرنا پڑتا ہے, ڈیورس دیتے ہیں یا مار پیٹ بھی, ایون مار پیٹ بھی کرتے ہیں. اس کو دوسری بیٹی پیدا ہوگی نا, ایسی سچویشنز. بلکہ ہمارے جو سماج کا, ہماری جو سوسائٹی ہے ان کا غلط کانسیپٹ ہے. تم چھن بیسکلی اب نہیں ہوتا ہے. اب بہت سارے جو ایجوکیشن آ گئی, ایجوکیٹ ہے لوگ, ان کو پتا ہے کیا سچویشن ہے, کون ریسپانسبل کیا ہے, یہ اللہ تعالیٰ کا نظام ہے. تو مگر کیا کرتے ہیں, پہلے زمانے میں جو ہمارے اینسسٹرس تھے وہ ایجوکیٹ نہیں تھے, ان کو نہیں پتا تھی کہ مطلب کچھ ریسپانسبل کون ہے, ریسپانسبل اس چیز کے لیے نہ میل ہے نہ فیمیل. ہم کیوں آپ فیمیل کو ریسپانسبل ٹھہراتے تھے؟ لیکن اسی لیے بولتے ہیں کہ ایجوکیٹ کیجیے, جتنا ہو سکے اتنا سماج کو ایجوکیٹ کیجیے تاکہ وہ ان متس اور ٹیبوز پہ یقین نہ کرے, ان متس اور ٹیبوز کو ختم کرے سماج سے. اسی لیے ایجوکیشن بہت کمپلسری ہے. آیا سمجھ متس اینڈ ٹیبوز؟ آپ کون سے متس ہیں ریگارڈنگ ریپروڈکشن, کون سے ٹیبوز, کون سے میتھس ہے ریگارڈنگ ریپروڈکشن, وہ ہم پڑھیں گے. بہت سارے میتھس ہے, بہت سارے ٹیبوز ہے. اب آپ کو میتھس اور ٹیبوز سمجھ آ گئے. جو میتھس ہوتے ہیں وہ فالس بلیو ہوتے ہیں, جھوٹا وشواس, جو چیز ہوتی نہیں ہے اسی چیز پہ ٹرسٹ کرنا, اسی چیز پہ بلیو کرنا, اس کو ہم میتھس بولتے ہیں. ٹیبوز بولتے ہیں جو بھی سوسائٹی سماج میں کسی چیز کو روک ٹوک لگانا, ماننا, وہ پروہیبٹڈ کرنا, اس چیز کو ہم ٹیبوز بولتے ہیں. میں نے آپ کو ایگزامپل دی, سماج میں اگر سیکس آف دا چائلڈ کو ریسپانسبل ہمیشہ کس کو, فیمیل کو بولا جاتا ہے کہ یہی ریسپانسبل ہے. اگر بیبی گرل ہو گئی مدر ریسپانسبل ہے, اگر بیبی بوائے ہو گئے تب بھی ریسپانسبل یہی ہے. مگر یہ چیز ساری غلط ہے, یہ چیز سارا غلط ہے. جبکہ نہ فیمیل ریسپانسبل ہے نہ میل ریسپانسبل, بلکہ میل کا جو سپرم میل گیمیٹ ہوتا ہے وہی ریسپانسبل ہے. کلیئر؟ اب ہم پڑھیں گے کون سے میتھس ہے, ٹیبوز ہے ریگارڈنگ ریپروڈکشن. پہلا ہی جو میتھ ہے میں نے آپ کو بولا کہ سیکس آف دا چائلڈ, فیمیل کو ریسپانسبل بولا جاتا ہے فار سیکس آف دا چائلڈ. مدر از دا ریسپانسبل فار سیکس آف دا چائلڈ. جو مدر ہے وہ سیکس آف دا چائلڈ, چاہے چائلڈ میل ہو یا فیمیل ہو, مگر کس کو ریسپانسبل مانا جاتا ہے؟ مدر از دا ریسپانسبل فار سیکس آف ہر چائلڈ. آیا سمجھ؟ جبکہ یہ ایبسلیوٹلی رانگ ہے, یہ بالکل غلط ہے, یہ اندھا وشواس ہے, یہ کچھ نہیں ہے. جبکہ ریسپانسبل کون ہے؟ سائنٹیفک فیکٹ, سائنٹسٹ نے ایسا پروف کیا جو اس چیز کا, سیکس آف دا چائلڈ کا ریسپانسبل صرف فادر ہوتا ہے, فادر کا سپرم ہوتا ہے, فادر کا میل گیمیٹ ہوتا ہے, نہ کہ فیمیل ہوتی ہے ریسپانسبل, نہ کہ فیمیل گیمیٹ ہوتا ہے ریسپانسبل. بلکہ کون ہوتا ہے؟ سائنٹسٹ نے پروو کیا, میں نے آپ کو دکھایا سیکس کروموزومز میں کیسے ہوتا ہے, کیا ہوتا ہے ایکس. تو انہوں نے یہ پروو کر کے, یہ بیسکلی کس نے پروو کیا؟ جو میں نے کہا آپ کو, سیکس کروموزوم ایکس جب ملتا ہے وائی کے ساتھ تو بوائے ہوتا ہے. یہ سارا سائنٹسٹ نے پروو کیا ہے کہ جو یہ سیکس آف دا چائلڈ ہوتا ہے, چاہے میل ہو یا فیمیل, اس کا سارا ریسپانسبل کون ہوتا ہے؟ میل گیمیٹ ہوتا ہے, نہ تو فیمیل ہوتی ہے نہ تو میل ہوتی ہے. تو یہ سائنٹیفک فیکٹس بولتے ہیں ہمیں کیا ہوتا ہے, کون ریسپانسبل ہے. انہوں نے بولا یہ ساری فولشنس. اگر ہماری سوسائٹی مدر کو ریسپانسبل بولتی ہے سیکس آف دا چائلڈ بورن, تو یہ سارا کچھ فولشنس, بے وقوفی ہے. اگر یہ سمجھ, اس چیز کو ختم کیجیے, اس چیز کو یہ مت بولیے کہ ریسپانسبل فیمیل ہوتی ہے جبکہ میل ریسپانسبل ہوتا ہے, میل گیمیٹ ریسپانسبل ہوتا ہے. پلیز یہ سارا کچھ فولشنس ہے. اس چیز کو سوسائٹی کا پارٹ مت بنائے, اس چیز کو ریموو کیجیے پارٹ آف دا. جبکہ ریسپانسبل کون ہوتا ہے؟ میل گیمیٹ ہوتا ہے ریسپانسبل. یہ ایک میتھ تھا. دوسرا بولتے تھے کہ
یہ جو یہ منتھلی سائیکلز آتے ہیں مینسٹریشن اور پیریڈز ہوتے ہیں گرلز کے, اس دوران گرل کو ایلو مت کیجیے کچن میں آنے کے لیے. ڈیورنگ مینسٹریشن سائیکلز, مینسٹریشن اور پیریڈز کے دوران گرل کو ایلو مت کیجیے. گرل شوڈ ناٹ بی الاؤڈ ٹو ورک ان دا کچن. گرل کو ایلو مت کیجیے کچن میں کام کرنے کے لیے ڈیورنگ دا ڈے آف مینسٹریشن. آیا سمجھ؟ گرل شوڈ ناٹ بی girl should not be allowed to work in the kitchen during the day of menstruation. menstruation کے دوران girls کو allow مت کیجیے کس میں, کچن میں کام کرنے کے لیے. کچن میں کام کرنے کے لیے اس کو بھی کیا مانا گیا؟ ٹیبو مانا گیا. اس کو بھی ٹیبو مانا گیا. تو انہوں نے بولا یہ سب کچھ غلط ہے. کیوں نہیں ایک گرل کام کر سکتی ہے, کچن میں آ سکتی ہے؟ دس از ایبسلیوٹلی رانگ. جبکہ انہوں نے بولا کہ جبکہ یہ جو گرل ہوتی ہے یہ اسی سے ایک کریٹ ہوتی ہے ہیومن لائف. ایک ماں ہی دیتی ہے جنم اپنے بچے کو, نئی ہیومن لائف کو کریٹ کرتی ہے, نئے ہیومن لائف کو بناتی ہے, کریٹ کرتی ہے. تو ان چیزوں کو ہم کیوں اس کو پروہیبٹیڈ کریں؟ یہ جو اس کا پارٹ ہے, ہاں البتہ اس کو ہائیجین, پرسنل ہائیجین رکھنا چاہیے, کلیننس رکھنی چاہیے ڈیورنگ مینسٹریشن فلو. اس کو صاف رکھنا چاہیے, اس کو پراپر کیئر کرنا چاہیے, پرسنل ہائیجین رکھنا چاہیے, کلیننس رکھنی چاہیے, یہ سب کچھ رکھنی چاہیے. مگر اتنا بھی نہیں ہے کہ ہم اس کو ایلو نہیں کریں کچن میں کام کرنے کے لیے. اس کو صاف رہنا ہے, کلین رہنا ہے, پرسنل ہائیجین خود بخود اپنے آپ کو صاف رکھنا ہے ڈیورنگ دس مینسٹریشن فلو. مگر اس کو مت یہ چیز بولیے کہ آپ کچن میں کام نہیں کر سکتے ہو, کچن میں نہیں آ سکتے ہو. یہ بالکل غلط ہے. یہ سارا کچھ فولشنس ہے. گاڈ نے ہی, اللہ تعالیٰ نے ایسا نظام بنایا ہے, ایک گرل کو اتنی کوالٹی دی ہے, اتنا پاور دیا ہے, وہ کریٹ کر سکے نئی ہیومن لائف کو. وہ اس میں اتنی ہمت رکھیے, وہ 9 months ایک بیبی کو گرو کرتی ہے اپنے اندر, اپنے یوٹرس کے اندر. وہ اس کو گرو کر سکتی ہے اور پھر کریٹ کرتی ہے نیو ہیومن لائف, نئی ہیومن لائف کو, نئے انسان کو, نئی چیز کو جنم دیتی ہے. یہ میلز میں یہ کوالٹی نہیں ہے, جبکہ یہ سارا کچھ کریڈٹ گوز ٹو وومینس, یہ سارا کریڈٹ جاتا ہے وومین کو. تو پھر ہم کیوں اس پہ اتنی روک ٹوک لگائے؟ تو البتہ اس کو پراپر کیئر کرنا چاہیے, اس کو ڈیورنگ مینسٹریشن فلو پراپر ہائیجین, پرسنل ہائیجین لینا چاہیے, کلین رکھنا چاہیے. مگر اتنا نہیں ہے کہ اس کو ہم روکیں گے. یہ کس میں آتا ہے؟ ٹیبو میں. پہلا جو تھا کہ ریسپانسبل ہوتی ہے سیکس آف ہر چائلڈ, ریسپانسبل ہوتی ہے مدر, وہ کس میں آتا ہے؟ میتھ میں آتا ہے. آیا سمجھ؟ اب جو تیسرا انہوں نے بولا کہ جب گرل ڈیورنگ مینسٹریشن سائیکل اگر گرل دیکھے گی بوائے کی اور, لڑکے کی اور, وہ اسی ٹائم پریگننٹ ہو جائے گی. آیا سمجھ؟ یہ بھی ایک myth ہے, یہ بھی ایک myth ہے. جب تک فیوژن آف گیمیٹس نہیں ہو جائے گا, جب تک اووم سپرم کے ساتھ نہیں ملے گا, فیوز نہیں ہوگا, تب تک ایک لڑکی پریگننٹ نہیں ہو سکتی ہے. مگر انہوں نے کیا بولا؟ یہ ایک myth تھا. انہوں نے بولا تھا, یہ اینشنٹ ٹائمز میں بولتے تھے, اب اس ٹائم یہ نہیں بولتے ہیں. یہ بھی ایک myth تھا. اگر گرل دیکھے گی کس کی اور, بوائے کی اور, جب یہ دیکھے گی بوائے کی اور ڈیورنگ یہ مینسٹریشن سائیکل, یہ خود بخود پریگننٹ ہو جائے گی. جبکہ یہ بالکل غلط ہے. جب تک فیوژن آف گیمیٹس نہیں ہو جائے گا تب تک وہ زائگوٹ نہیں بن, تب تک وہ پریگننٹ نہیں ہو جائے گی. یہ بالکل غلط ہے, یہ ایبسلیوٹلی رانگ ہے. اب کیا ہو گیا؟ انہوں نے بولا کہ جب تک گورنمنٹ ایک اسٹیپ نہیں اٹھائے گا, وہ سوسائٹی کو ایجوکیٹ نہیں کرے گا, تب تک یہ myths, tabus آتے رہیں گے. انہوں نے بولا کہ گورنمنٹ کی یہ ریسپانسبلٹی, اٹ از دا ڈیوٹی آف اوور گورنمنٹ ایز ویل ایز سوسائٹی. نہ کہ صرف بیچارے کو گورنمنٹ کو ہی ریسپانسبلٹی ہے, سوسائٹی کی, لوگوں کی بھی ریسپانسبلٹی ہے
हमें एक गर्ल को प्रोटेक्ट करना है, सेव करना, बचाना है, सेफ रखना है, प्रोटेक्ट करना है और एजुकेट करना है गर्ल चाइल्ड को, सो दैट वो कल की एक अच्छी वुमेन बनेगी, हु विल बिकम द वुमेन ऑफ टुमारो। वो कल की एक अच्छी वुमेन बनेगी, एजुकेटेड वुमेन बनेगी। अगर उसको कुछ प्रॉब्लम होते हैं, क्यों करना है एजुकेट, ताकि अगर उसको कल इश्यूज होंगे, प्रॉब्लम्स होंगे, वो खुद ब खुद उस चीज को हैंडल करे। उसमें वो एजुकेशन से क्या, उसमें ये वुमेन एजुकेशन, वुमेन एम्पावरमेंट, ये आपने सुना होगा, उससे वो उसमें क्वालिटीज आएगी, उसमें उसमें स्ट्रेंथ आएगी लड़ने की। आया समझ? इन्होंने बोला, ये कौन बोलता है अवर मदर शुड, ये बोलती है, मतलब सारे, मतलब लोग बोलते हैं कि ये गवर्नमेंट की ड्यूटी है कि हमारी जो गर्ल है, सोसाइटी की जो गर्ल्स होती है, उनको एजुकेट कीजिए, प्रोटेक्ट कीजिए, ताकि वो कल की वुमेन बनेगी ना। आज एक लड़की गर्ल होती है, कल वो वुमेन बनती है, किसी की बीवी बनती है, किसी की माँ बनती है, तो ये कल वुमेन बनती है। तो इन इन चीजों को, जब ये सारा कुछ गलत, ये मिथ्स टैबूज गलत है, क्योंकि ये साइंटिफिकली प्रूव्ड है कि ये चीज गलत है, ऐसा कुछ नहीं होता है। रेस्पॉन्सिबल, अगर चाइल्ड सेक्स के लिए रेस्पॉन्सिबल फीमेल होती, जबकि उसके लिए रेस्पॉन्सिबल फादर गैमीट होता है, ना मेल होता है ना फीमेल रेस्पॉन्सिबल, बल्कि फादर का गैमीट रेस्पॉन्सिबल होता है। और जो इन्होंने बोला था ड्यूरिंग मेंस्ट्रुएशन साइकिल किचन में आने की जरूरत नहीं, इसको अलो मत कीजिए किचन में, इसको रोक टोक के, वो भी एक टैबू था। दूसरा था गर्ल को ड्यूरिंग प्रेग्नेंट, उसको अगर वो बॉय की तरह देखेगी वो प्रेग्नेंट हो जाएगी। सॉरी, ड्यूरिंग मेंस्ट्रुएशन साइकिल अगर वो बॉय की तरह देखेगी तो क्या वो प्रेग्नेंट हो जाएगी। ये सारा कुछ मिथ है, टैबू है, ये कुछ फॉल्स बिलीफ है। इन चीजों को, सोसाइटी को इन चीजों पे रोक टोक नहीं लगानी चाहिए। सोसाइटी भी एजुकेट होनी चाहिए, उसके साथ साथ एक गर्ल चाइल्ड भी एजुकेट होना चाहिए। आया समझ? और इन्होंने बोला कि जो ये गॉड ने इसमें एक क्वालिटी दी है, एक क्वालिटी दी है कि वो क्रिएट कर सकेगी ह्यूमन लाइफ पे। फिर क्यों हम इस पे इतनी रोक टोक लगाए, इस पे इतनी इस पे इतनी रोक टोक लगाए कि ऐसा होता है, रेस्पॉन्सिबल आप ही हो, जबकि यही इसमें ही एक क्वालिटी है कि वो क्रिएट कर सके ह्यूमन लाइफ को। वो 9, इसी में एक क्वालिटी, एक वुमेन में ही क्वालिटी है, वो 9 मंथ्स ग्रो करता है बेबी को अपने यूट्रस में। क्लियर? Yes, ma'am. कोई कंफ्यूजन? No, ma'am. अब है एडोलसेंट प्रेगनेंसी। जब टीन एज में होता है बच्चा, चाहे गर्ल हो चाहे मेल हो, उसकी प्रेगनेंसी कैसे होती है, उस पर क्या असर हो सकते हैं अगर वो ड्यूरिंग टीन एज, ड्यूरिंग एडोलसेंट एज, उस पर क्या मतलब प्रॉब्लम्स हो सकती है, क्या हो सकता है, वो हमें अब पढ़ना है। एडोलसेंट प्रेगनेंसी, जो गवर्नमेंट हमारी है, जो हमारी गवर्नमेंट है, उसने लीगल एज मैरिज रखी है 18 years फॉर गर्ल्स एंड 21 years फॉर बॉयज। ये मत अब ये कर रहे थे, गवर्नमेंट अभी बोल रही थी रिसेंटली, उसने इस रिलेटेड बोला था कि हम गर्ल्स की एज में कुछ बढ़ाएंगे, इजाफा करेंगे। 18 years भी छोटा होता है, वो हायर एजुकेशन नहीं कर पाती है, उसमें बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती है, फिजिकली प्रॉब्लम्स होती है, तो हम गवर्नमेंट मत बढ़ाएगी इसमें ये एज ऑफ मैरिज मत बढ़ाएगी। मगर बॉयज लेट मैच्योर होते हैं तो उसकी मैरिज लाइफ 21 years है। तो बिफोर 18 years एक गर्ल शादी नहीं कर सकती है। गवर्नमेंट ने ऑर्डर्स दिए हैं, ये आपको पता होगी, ये चीज मुझे डिस्कस नहीं करनी है। सो लीगल एज क्या है एज पर लॉ? मैरिज एज ऑफ द मैरिज एज जो होती है गर्ल की, वो क्या है? 18 years फॉर गर्ल्स, मैरिज ऑफ 18 years फॉर गर्ल्स, 21 years फॉर बॉयज। बॉयज के लिए 21, क्योंकि 21 क्यों है बॉयज? क्योंकि जो बॉय होता है ना, सो शुड
میچور گژھان پیوبرٹی سٹیج ہے تم سن لیٹ گژھان اور گرلز میں جلدی 10 to 12 اور 13 کس میں بوائز میں. تو کیا ہوتا ہے اگر جورنگ ایڈولسنٹ ایج اگر اس کی شادی کریں گی یہ پریگننٹ ہو جائے گی, کیونکہ سوسائٹی کا ایک میرج کا ایک مین فنکشن ایک رول ہوتا ہے. جب بھی ہم کسی چیز کو کسی گرل کو یا کسی میل کو گرل کو شادی کرتے ہیں, یہ ایک مین فنکشن آف میرج لائف ان آور سوسائٹی ٹو ہیو اے بیبی. اس کو بچہ ہوگا, وہ پریگننٹ رہے گی, یہ مین فنکشن آف میرج لائف ہے سوسائٹی میں. ہماری سوسائٹی میں اس کو بیبی ہونا چاہیے, اس کو وہ جلدی جلدی پریگننٹ رہنی چاہیے. اگر ہم آپ اس کو ایڈولسنس ایج میں شادی کریں گے اوبویسلی اس کا بیبی ہوگا, یہ گرل ہی نہیں رہے گی, یہ ماں بنے گی, مدرہڈ میں آ جائے گی. جب اس کی شادی ہو گئی چاہے ایڈولسنس ایج میں ہوگی چاہے اپنی ایج پہ ہوگی, اگر اب اس ٹائم ہم ایڈولسنس پریگننسی پڑھ رہے, اب اگر یہ بیبی کی شادی اس گرل کی شادی ہوگی تو مین فنکشن آف میرج لائف ان اور سوسائٹی از ٹو ہیو اے بیبی, اس کو بچہ ہونا چاہیے. تو جب یہ اس گرل کو بچہ ہو گیا, اس نے جنم دیا بیبی کو, تو کیا ہو گئی یہ اب گرل ہی نہیں رہی, یہ مدرہڈ میں آئی. مدرہڈ میں بہت ساری ریسپانسبلٹیز ہوتی ہے. یہ کب پریگننٹ ہو گئی, اس نے کب برتھ لیا ایک بچے کو, بفور 18 years. اس کی شادی ہو گئی نا ایڈولسنٹ ایج میں, نا تیلے 18 years بلو. تو اس ایڈولسنٹ ایج ہوتی ہے نا 18 سے کم 10 سے اوپر. تو کیا ہو گیا ابھی اس کا بیبی بھی آ گیا, تو یہ اب گرل نہیں رہی, یہ انٹر ہو گئی کس میں مدرہڈ لائف میں. اس میں ریسپانسبلٹیز آتی ہے نا, اس کو اس بچے کا کیئر رکھنا ہے, اپنا کیئر رکھنا ہے, فیملی, بہت سارا اسٹریس, بہت ساری ریسپانسبلٹیز آتی ہے. اب اس سے بہت ساری پرابلمس ہوگی. اگر گرل جو ینگر دین 18 years ایج کیا ہوتا ہے فزیکلی اور مینٹلی وہ کیا ہوتی ہے, ڈسٹرب ہوتی ہے. فزیکل سٹریس تمس, مینٹلی سٹریس تمس, فزیکلی ویک گژھان. جب ہم اس کی شادی کیا کرتے ہیں بلو 18 years ایج کی, اس میں کیا ہوتے ہیں ہیلتھ ایشوز بھی آنے لگتے ہیں, کیونکہ یہ چھنہ تیزہ ام سن ریپروڈکٹیو سسٹم چھنہ تیوتا سٹرانگ آسان کہ سہ چھ ہیوان میچور گژھن, سہ چھنہ آسان گومت کہ 18 year تک وہ ہوتا ہے میچور, سہ گومت چھنہ آسان میچور کہ سہ چھ ہیوان گژھن میچور. تم سند ریپروڈکٹیو سسٹمس پہ تہ اثر چھ پیوان تمس, بیٚیہِ چھُ تٔمِس پرابلم ہیلتھ ایشوز چھِ تٔمِس گژھان, بہت سارے ایشوز ہوتے ہیں ایڈولسنٹ پریگنینسی میں. اور کیا ہوتا ہے اس کو اب بچے کا بھی خیال رکھنا ہے, اس کو اپنا خیال بھی رکھنا ہے. اور اس کو ایک اور ایشو ہوتا ہے جورنگ, اب اس نے ایڈولسنٹ ایج میں اس کی شادی ہو گئی, ایڈولسنٹ ایج میں اس کی شادی ہو گئی, وہ ہائر ایجوکیشنز بھی کیری آن نہیں کر سکتی, کنٹینیو نہیں کر سکتی, مت کر سی. جب اس کی ایڈولسنٹ ایج میں شادی ہوگی, اب اس کو بیبی بھی ہو گیا, فیملی کو بھی ہینڈل کرنا ہے, سب کچھ ریسپانسبلٹیز اس پہ, جتنی اس میں ہمت نہیں ہوتی نا اتنی اس پہ ریسپانسبلٹیز آتی ہے. جب اس میں اتنی اسٹرینتھ نہیں ہے, اتنی ہمت نہیں ہے, اسٹرینتھ نہیں ہے, اتنی اس کی ریسپانسبلٹی اس پہ ریسپانسبل آتی ہے, ہیلتھ ایشوز ہوتے ہیں, فزیکلی مینٹلی اس پہ اسٹریس آتا ہے. تو کیا ہوتا ہے, اور وہ ہائر ایجوکیشن کیسے کیری آن کر سکتی ہے, اس پہ اسٹریس ہے, بیبی کا بھی فیملی کا بھی. اب کہاں وہ کیری آن کر سکتی ہے ہائر ایجوکیشن, ہائر ایجوکیشن پہ بھی اس پہ اثر ہوتا ہے. اور وہ اگر اس کو ارلی میرج اور مدر ہو, وہ جاب بھی نہیں کر سکتی ہے, وہ کچھ نہیں کر سکتی ہے, کیونکہ جب کنٹینیو نہیں کر پائی ایجوکیشن تو جاب کی تو بات ہی, بہت سارے ایشوز ہوتی ہے, فزیکل ایشوز, ہیلتھ پرابلمس ہوتے, مینٹل اسٹریس اینزائٹی آتی ہے اس کو, اس میں آتی ہے, کیونکہ اس میں اتنی اسٹرینتھ نہیں ہوتی ہے ریسپانسبلٹیز کو کیری کرنا. جب انسان بڑا ہوتا ہے, میچور ہوتا ہے, 18 کراس کرتا ہے, 18 ایج کا ہوتا ہے, اس میں اتنی جتنا انسان بڑھتا ہے اتنی اسٹرینتھ اس میں بڑھتی ہے.
अभी ये एडोलेसेंट एज में ही थे तो इनकी शादी होगी, इस पर रेस्पॉन्सिबिलिटीज होगी, चाइल्ड रेस्पॉन्सिबल, ऑब्वियसली फंक्शन ऑफ द मैरिज लाइफ की क्या है, टू हैव अ बेबी। शादी के बाद इंसान के दिमाग में यही होता है कि बेबी होना चाहिए, बेबी होता है, फिर उस पे उसकी रेस्पॉन्सिबिलिटीज होती है, ऐसे ही इस पे स्ट्रेस आता है, एंजाइटी आती है। कभी कभी ये एंजाइटी बहुत आगे चलती है, डिप्रेशन की ओर भी जाती है। बहुत सारी ऐसी सिचुएशंस में जब छोटी एज में रेस्पॉन्सिबिलिटीज आती है, वो एंजाइटी नहीं रहती है, एंजाइटी डिप्रेशन की बहुत नीची लेवल है, तो जो थोड़ा बहुत स्ट्रेस आसान, कभी कभी ये इस हद तक जाती है, ये एंजाइटी डिप्रेशन की ओर जाती है, फिर इसको रोकना, इस स्ट्रेस को रोकना मुश्किल होता है, तो हेल्थ इश्यूज होती है। और जो इसका रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होते हैं ना, यूट्रस, ओवरी, तिम छन तीजा मेच्योर आसान वनी गमच के, तथ ति छे रिप्रोडक्टिव सिस्टमस ति छे तिमन इश्यूज हेकान गछित। आया समझ? क्लियर हो गया? सो क्या करना चाहिए? अब गवर्नमेंट के ऑर्डर्स है, एज पर लॉ 18 से बिलो हम शादी नहीं कर सकते एक गर्ल को, और बॉय को एक 21 ईयर से बिलो हम शादी नहीं करनी चाहिए। और इसके लिए भी जब तक एक फादर मैच्योर नहीं होगा, एक मदर मैच्योर, वो अपनी बेटी को बिलो 18 ईयर्स से शादी नहीं करती है। सो मदर फादर बोथ एजुकेट होने चाहिए। देखो अगर हम आज एजुकेटेड हैं, हम भी कल मदर पेरेंट्स बनेंगे, तो हम ऐसे स्टेप्स गलत नहीं उठाएंगे, हम अपने बच्चों की शादी जल्दी करेंगे ऐसा। सो जब हम एजुकेटेड होंगे, जब पेरेंट्स एजुकेटेड होंगे, तब वो अच्छे मतलब डिसीजंस लेंगे, गलत डिसीजंस नहीं लेंगे। तो इस पे गवर्नमेंट ने भी बहुत रोक टोक लगाई कि चाइल्ड मैरिज को हम खत्म करें, स्टॉप करें इस चीज को हम, ताकि जब तक मगर इस चीज में लोग, सोसाइटी कोऑपरेट नहीं करेगी, तब तक गवर्नमेंट कुछ नहीं करेगा। तो जब गवर्नमेंट ने ऑर्डर्स निकाले, हमें हमें भी फॉलो करना है, लोगों को भी, सोसाइटी को भी फॉलो करना है, कोऑपरेट करना है, इस चीज को खत्म करना है, स्टॉप करना है चाइल्ड मैरिज, तब जाके उसकी जो रिप्रोडक्टिव हेल्थ ऑफ एडोलेसेंस वो ठीक रहे। वो जब मैच्योर होगी, खुद ब खुद ठीक, मतलब शादी के लिए मैच्योर होगी, तो उसकी शादी कर सकते हैं। मगर एडोलेसेंट मैरिज, एडोलेसेंट प्रेगनेंसी को खत्म करना चाहिए, क्योंकि इससे हेल्थ भी बिगड़ जाती, सब कुछ स्ट्रेस आता है, एंजाइटी आती है, कभी कभी वो एंजाइटी डिप्रेशन की ओर जाती है। सो इस चीज को स्टॉप करेंगे, जब सोसाइटी कोऑपरेट करेगी गवर्नमेंट के साथ, तब ये चीज काम करेगी, ये लॉ काम करेगा। है समझ? क्लियर? क्लियर स्टूडेंट्स? यस मैम। Yes, ma'am. कोई कंफ्यूजन? कोई कंफ्यूजन, एनी कंफ्यूजन, एनी क्वेश्चन? नो मैम। No, अगर ma'am. कोई क्वेश्चन है आप प्लीज मुझे बोलिए। है कोई क्वेश्चन? गर्ल्स, बॉयज, कोई No, ma'am. ये रेडमी नोट 6 प्रो कौन No, है? ma'am. रेडमी नोट 6 प्रो अटेंडेंस नहीं होगी, नाम बोलिए। रेडमी नोट 6 प्रो, मीटिंग आईडी के पास अपना नाम दीजिए, रोल नंबर दीजिए। वेट में अटेंडेंस करूंगी, क्योंकि आप बहुत सारे स्टूडेंट्स लेट आ गए, तो इसीलिए मुझे लास्ट का अटेंडेंस करनी पड़ी।
زاہد رول نمبر 1. آپ کہاں تھے بیٹا اتنے دن؟ زاہد رول نمبر 1. میم میں کنٹینیو آیا میم. آپ کل نہیں آئے تھے بیٹا؟ میم میں کل آیا تھا میم. میں کل آیا تھا. میں نے تو اٹینڈنس آپ کا نام ہی نہیں ہے اس پہ. کل نہیں آپ آئے تھے؟ میم آیا تھا. آپ کا نام زاہد ہے؟ یس میم. رول نمبر 1 نہیں آیا تھا بیٹا کل. کیا بولتے ہو؟ میں اٹینڈنس ساتھ ساتھ لیتی ہوں. میم آیا تھا کل. کیا بولتے ہو آپ؟ چلو کوئی نہیں. اوکے اللہ حافظ. اللہ حافظ اسٹوڈینٹس.